السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں کہ آپ تمام لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے, خوش اور خرم ہوں گے. دعا ہے اللہ تبارک و تعالی آپ تمام کی خوشیاں عطا فرمائے, صحت و تندرستی والی, خیر و عافیت والی لمبی زندگی عطا فرمائے, آمین. آیت الکرسی پڑھنے کے بے شمار فیوز و برکات ہیں. آیت الکرسی کو اسم اعظم بھی کہا جاتا ہے. جادو اور جنات کے توڑنے میں بہترین اس کا علاج بھی ہے. جنات جتنے اس آیت کریمہ سے ڈرتے ہیں شاید کسی اور عمل سے نہ ڈرتے ہوں. آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو صرف اس کی 5 برکتیں آپ کے سامنے عرض کروں گا. پہلی برکت اور اس کا پہلا فائدہ, اگر آپ اپنی زندگی کا معمول بنا لیں کہ ہم ہر فرض نماز کے بعد صرف ایک مرتبہ آیت الکرسی کی تلاوت کیا کریں گے تو مرنے کے بعد سیدھا آپ کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. اتنی کمال کی یہ چیز ہے, انسان اور جنت کے درمیان صرف ایک چیز حائل اور رکاوٹ ہے, وہ موت ہے. وفات کے بعد, مرنے کے بعد انسان کا جنت انتظار کر رہی ہوتی ہے. کس کا وہ خوش نصیب بندہ جو ہر فرض نماز کے بعد ایک بار آیت الکرسی کی تلاوت کر لیتا ہے. نمبر 2, اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں جنات کی شرارتوں سے اور شیاطین کے حملوں سے محفوظ رہوں تو آپ اپنی زندگی کا معمول اور وظیفہ بنا لیں کہ ہم ہر فرض نماز کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی کی تلاوت کیا کریں گے تو انشاءاللہ آپ جنات کی شرارتوں سے اور شیطان کے حملوں سے آپ محفوظ رہیں گے. تیسرا فائدہ, اگر آپ محتاج ہیں, غریب ہیں, غربت کا زمانہ ہے تو تب بھی آپ اپنی زندگی کا معمول بنا لیں کہ ہم ہر فرض نماز کے بعد ایک بار آیت الکرسی کی تلاوت کریں. انشاءاللہ آپ کی جو حاجت ہے وہ بھی پوری ہوگی اور انشاءاللہ آپ کی غربت بھی ختم ہو جائے گی. اور میں رب آپ کو ایسی ایسی جگہ سے رزق عطا کرے گا جہاں سے آپ کو وہم و گمان بھی نہیں ہوگا. چوتھا فائدہ, اگر آپ صبح اور شام کو ایک ایک بار اور رات کو بستر پر لیٹتے وقت صرف ایک بار آیت الکرسی مکمل اور اس کے بعد کی جو 2 آیاتی ہیں لا اکراہ فی الدین سے لے کر ہم فیہا خالدون تک یہ پڑھ لیں, صبح کے وقت بھی یہ 3 آیاتیں, شام کے وقت بھی یہ 3 آیاتیں, اور بستر پر لیٹتے وقت بھی یہ 3 آیاتیں پڑھ لیں, انشاءاللہ آپ اور آپ کا گھر چور کی چوری سے محفوظ رہے گا. آپ اور آپ کا گھر ڈوبنے سے, غرق ہونے سے محفوظ رہے گا. آپ اور آپ کا گھر جلنے سے محفوظ رہے گا. ہر قسم کی آفت اور مصیبت سے محفوظ رہے گا. اور 5واں فائدہ جو کمال کا ہے, اگر آپ خوش خطی کے ساتھ آیت الکرسی صرف اس ایک آیت کو کسی کاغذ پر لکھ کر یا لکھوا کر اپنے گھر میں لٹکا دیں, اویساں کر دیں, تو انشاءاللہ اس گھر میں کبھی فقر و فاقہ نہیں آئے گا, بلکہ اس گھر میں رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں گی اور اس گھر میں کبھی چور داخل نہیں ہو سکتا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.